يا أهل فلسطين نحن أخوكم في الدين الله ينصركم اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر المسلمين في فلسطين اللهم دمر أعداء الدين اللهم دمر دمارهم وخرب ديارهم وشد شملهم وفرق جمعهم وزلزل أقدامهم ويتم أطفالهم وبدل أهوالهم وخذهم أخذ عزيز مقتدر يا أهل فلسطين نحن جلودكم في الإسلام نحن معكم فلسطين للعرب من الشرق إلى الغرب من بحرها إلى نهرها ومن شمالها إلى جنوبها ويل للسهاجنة ويل للأمريكان ويل للجهود والانتصار والفتح للمسلمين بفضل الله تعالى ومنه هم وہی کلمہ پڑھنے والے ہیں اے فلسطین والوں جو کلمہ تم پڑھ رہے ہو عارضی طور پر جنگ بندی ہو گئی مگر مسئلہ فلسطین اس وقت تک ہے جب تک کہ یہود کو بیت المقدس سے نکال نہیں دیا جاتا اس وقت تک مسئلہ فلسطین ہے اب اسرائیل یہودی سٹیٹ اتنے مسلمانوں کو شہید کر کے اب جنگ بندی کا اعلان کر کے وہ مارتے ملتا ملیا میٹ کر کے خون بہا کے اسی پر ہی مٹی ڈال دینا چاہتا ہے ہمارا آج جو پورے ملک میں تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تحریک صراط مستقیم اور باقی تنظیمات کی طرف سے جو تضامن اور اظہار یکجہتی کے لیے آج ہم جمعہ اور اس کی ریلیوں کا انعقاد کر رہے ہیں ہمارا مطالبہ ہے کہ اس یہودی سٹیٹ کو اس کے وزیر اعظم پر جنگی جرائم کا مقدمہ چلایا جائے اور اس یہودی سٹیٹ کے پنجوں سے مسجد اقصی کو آزاد کروایا جائے اور جس قدر بھی انہوں نے دہشت گردی کی ہے او آئی سی یو این او کے اندر ان کو ایک ٹیررسٹ سٹیٹ کے طور پر ان کا اندراج کیا جائے اور یہ قضیہ سرکار کے فرمان کے مطابق ظاہرین علی الحق الی ان تقوم الساعة کہ جب تک اسلام ہر طرف غالب نہیں آ جاتا اللہ کے فضل سے اہل حق اپنا سفر جاری رکھیں گے انشاءاللہ